بلا تاخیر اگلے ثنا خان جناب محمد نعمان دانش نشائی قادری سے آپ کی خدمت ملتمیسا آ کے اپنی حاضری پیش کرتے ہیں محبت میں استقبال نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری سیدی مرشدی ثنا خان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ درود پاڑے
درود پڑھ لے نے تیرے کہنے کہنے دستا تیرے کہنے کہنے دستا تیرے کہنے کہنے دستا کی کمال سونیا تینو رب نے بنایا تے مثال اے مثال سونیا میرا دل دین لوکی کہنے رل دین لوکی جانے رل دین لوکی غریبانیاں لجا نہیں ہوں رکھدا